بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم النبيين. بہت عرصے سے ہم سے ڈیمانڈ کی جا رہی تھی کہ فرل بنائیے فرل بنائیے، تو الحمدللہ فرل شروع کیا ہے. یہ سارا کلیکشن 3D ریگولر ڈیزائن ہے، یہ کافی فیمس ڈیزائن ہے، اور اس میں کنگ سائز بنتا ہے ہمارے یہاں اس وقت فی الحال. پائپنگ ہوتی ہے سائڈوں میں، فرل ہے، فرل کی سائز دیکھ لیں، یہ آلموسٹ زمین تک آ رہا ہے، اور ٹو سائڈ فرل ہوتا ہے، کیونکہ عام طور پر اب زیادہ تر بیڈس جو بنتے ہیں وہ ٹاپ اور باٹم پر شو لگا ہوتا ہے، ڈیزائننگ ہوتی ہے، تو ٹو سائڈ فرل کا اب سسٹم ہے زیادہ تر. یہ دو سائڈس پر فرل ہے، کلر گارنٹی، فیبرک گارنٹی، سائز گارنٹی، چینج آف مائنڈ پر منی بیک گارنٹی. شیوانی ٹریڈرز، میری ہر ویڈیو میں کچھ چیزیں ہم ریپیٹ کر رہے ہوتے ہیں تاکہ نئے لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے، گوگل سرچ کر لیں، کمنٹس لکھ لیں، پیج کی ڈسکرپشن دیکھ لیں. پلو کور بھی پائپنگ اور فرل والے ہیں، تقریباً 2 انچ کی فرل ہوتی ہے پلو کورز میں، ٹھیک ہے. ویڈیو کے ڈسکرپشن میں اس کی ساری ڈیٹیلز ہیں، اور یہ بھی ہمارے 3 آؤٹلیٹس پر دستیاب ہوتی ہیں. ڈیزائنز مختلف ہوتے ہیں 3 آؤٹلیٹس پر، کیونکہ یہ بہت زیادہ فریکوینٹ ہم بناتے نہیں، ابھی شروعات ہے تو بہت زیادہ کوانٹیٹی نہیں بنتی ہر ڈیزائن کی، تو کبھی کوئی ڈیزائن کسی آؤٹ لیٹ پر ختم ہو جاتا ہے، کبھی کوئی مل جائے گا آپ کو، لیکن کوشش کرتے ہیں کہ آہستہ آہستہ انشاءاللہ اس کو بھی بڑھائیں گے. اس کی سائزز وغیرہ کی تمام ڈیٹیل ڈسکرپشن میں موجود ہے.